कैसे हैं आप सब लोग? कल की ट्रांसमिशन के बाद आप सब तमाम लोगों की इतनी दुआएं हमें मिली, जिसके लिए हम बहुत शुक्रगुजार हैं। कल की बातों में, कल के लोगों में जो लोग शामिल, वो इंशाअल्लाह ताला हमारे साथ रमज़ान में रहेंगे। और गाहे बगाहे एहतमाम रमज़ान, ज़रा बंद कर दीजिएगा, एहतमाम रमज़ान का जो मकसद वो सिर्फ इतना कि हम आहिस्ता आहिस्ता आपको रमज़ान की तरफ लेके जाएं, रमज़ान की तैयारियों की तरफ लेके जाएं, रमज़ान के हवाले से, इबादत के हवाले से हम जिक्र करें। रमज़ान में हमारे पैनलिस्ट कौन कौन, हमारे साथी कौन कौन, हमारे दोस्त अपने कौन कौन, किस किस्म के प्रोग्राम्स, किस तरह क्या प्लान लेकर इस वक्त तैयारियों में मसरूफ़ हैं। बहुत उम्दा कल की ट्रांसमिशन रही। बहुत से लोगों का मुझे जो है वो मैसेज आया, कॉल्स आई। वसीम बादामी मेरे भाई का मैसेज आया और उन्होंने शुक्रिया अदा किया। हमेशा दुआएं आप लोगों के लिए। नादिया भाभी, नादिया अमजद साबरी, जिन्होंने मुझे कॉल करके कहा कि मैंने आज प्रोग्राम रिपीट में देखा और मुझे बहुत खुशी हुई कि अल्लाह ताला तुम्हारी जैसी नंद और बहन सबको दे। तो अल्लाह ताला आप जैसी भाभी भी सबको दे, अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी सेहत दे और आप तमाम लोगों को शाबान की मुबारकबाद के साथ आने वाले रमज़ान की तैयारियां बहुत बहुत मुबारक हों। ये आने वाले मेहमान के आने से पहले की जो तैयारियां होती हैं, इसमें एक काम करते हैं, किचन की सारी चीज़ें भी कर लेते हैं, पेंट कराना है वो भी करा लेते हैं। अच्छा जनाब, कई कपड़े वपड़े सिलवाने पहले सिलवा लो, रमज़ान में इबादत का मज़ा आना चाहिए। ये तमाम चीज़ें हैं तमाम रमज़ान में आपके साथ हमारे, आप ज़रूर जिक्र में शामिल रहेंगे। कल हमने जिक्र किया बहुत उम्दा एक इनाम का, उसका भी जिक्र करेंगे, लेकिन इससे पहले क्योंकि वक्त अब ज़रा कम है हमारे पास, हमारे आज के मेहमानों से आपकी मुलाकात उनसे कराते हैं जो इस रमज़ान 24 न्यूज़ लाइव पर हमारे साथ होंगे। हमारी दोनों साथियों में एक हमारी शेफ मदीहा और हमारी एंकर रिमशा हमारे साथ होंगे। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हो भाई तुम लोग? आप बताएं, हम अच्छे, आप बताएंगे। जबरदस्त, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं माशाल्लाह। आने वाला रमजान परवरदिगार हम सबको खैर आफियत के साथ मुबारक फरमाए और तैयारियां बहुत बहुत मुबारक हो, शाबान की बहुत बहुत मुबारकबाद। तो शेफ मदीहा हमारे साथ होंगी और मजे मजे के खाने बना रही होंगी। और जहां हमारी मजे मजे की जो रिमशा हैं वो खूबसूरत सहरी की ट्रांसमिशन में हमारे साथ होंगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम रमजान की अफ्तार में नहीं आओगी, ये वादा करो। इंशाल्लाह साथ रहेगा। और सहरी करके रोजा रखने के बाद और नमाजें और दुआएं करने के बाद अगर हिम्मत रही तो यकीन आपके साथ जरूर होगा। देखो न्यूज का फायदा यही होता है, ऐसा वो करंट रहता है ना न्यूज का कि इंसान जो है ना बीमार भी हो रहा ना वो उठ जाता है, हिम्मत कर जाता है। 24/7 वाला काम है ना, हर वक्त आपको ऑन फीट रहना पड़ता है, तो फिर वो आप फौरन से एक्टिव हो जाते हैं और चाहे कितनी भी एनर्जी डाउन हो जाए वापस आ जाता है। मुझे ऐसा लगता है अब इस हम जब से टीवी कर रहे हैं, लोगों के साथ इंटरेक्शन है हमारा, आपका इतना सारा एक्सपीरियंस है, तो एक पैशन सा हो जाता है कि एक ये भी हमारे रमजान का हिस्सा होता है कि लोगों से इंटरेक्शन होता है, उनकी भी दुआएं शामिल हो जाती हैं हमारे साथ। और इतनी सारी जब दुआएं मिलती हैं तो हिम्मत पता नहीं अल्लाह ताला कहाँ से देता है कि सब कुछ एक साथ हो रहा होता है। नमाजें भी कर रहे होते हैं, ट्रांसमिशन भी कर रहे होते हैं, घर में खाने पकाने में भी हिस्सा ले रहे होते हैं। वक्त कैसे निकल जाता है, वक्त कैसे निकल जाता है। मैं बताती चलूं कि जब 24 न्यूज़ पर मुझे सब पूरी टीम ने वेलकम किया था तो रिमशा वो एंकर थी जो मेरे घर पर तशरीफ़ लाई और उन्होंने बहुत मोहब्बतों के साथ पूरी टीम की तरफ से मुझे खुशामदीद और बहुत ही ज़्यादा वार्म वेलकम मुझे दिया था, इसके लिए बहुत शुक्रिया। अरे शुक्रिया की बात ही नहीं, क्योंकि हम सब जब जैसे ही सुना कि माया खान हमारे साथ आ रही हैं और इस रमज़ान में हमारा हिस्सा होंगी तो एक बहुत ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स हमें अपनी फैमिली, जो कि हम 24 फैमिली कहते हैं, सबकी तरफ से मिला। और यही था कि हम खुद जाएंगे आपके घर पर, आपको वेलकम करके लेकर आएंगे कि आप हमारी टीम का हिस्सा होंगी, हमारी फैमिली का हिस्सा होंगी। और अब हमारी कोशिश होगी कि हम सब उसी फैमिली को और उसी मोहब्बतों के साथ आगे लेकर चले। और ये हमारे लिए भी बहुत अच्छी बात है, फख्र की बात है कि आप हमारे साथ मेरे लिए भी, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ऑल इन ऑल इट्स अ वेरी ह्यूज एक्सपीरियंस दैट आई एम वर्किंग विद यू। जज़ाकल्लाह खैर, खुश रहिए, अल्लाह ताला यही मोहब्बतें और यही जो मुस्कुराहटें हैं उनमें बरकतें अता फरमाए और इसी तरीके से हम इंशाल्लाह इस ट्रांसमिशन को एक उस लेवल पर लेकर जाएं कि घर घर में ये ट्रांसमिशन ना सिर्फ देखी जाए बल्कि पसंद की जाए और एहतराम किया जाए। एहतराम किया जाए वाली बात आपने बहुत खूबसूरत, एहतराम किया जाए कि लोग दिलों के साथ ये ट्रांसमिशन देखें कि हमें इस ट्रांसमिशन में यूं लगता है जैसे हम अपने घर में बैठे हों। बिल्कुल। ये हमें ये फीलिंग जो है ना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। मैं भी कोई भी शो देख रही होती हूँ ना, जो फैमिली वाली फीलिंग आती है, तो फिर उसके बाद आई एक्चुअली गेट इन्वॉल्व्ड इन द शो। फिर मुझे समझ आता है कि इनके होस्ट एंकर्स किस तरह बात करते हैं। समटाइम्स आप पिक भी कर लेते हो उनकी कुछ चीजें, बट अगर किसी की आपको चीज समझ नहीं आ रही होती, चाहे वो एक रिलीजियस वे में बात कर रहे हैं, एजुकेशनल वे में बात कर रहे हैं, आप वो चैनल चेंज कर देते हैं। So true. Our main focus, my focus is going to be like
کہ اب میں جو ریسیپیز بتاؤں, جو کام بتاؤں, جو چیزیں بتاؤں, وہ اتنی زیادہ آسان ہو, صحیح ہوں اور اتنی ایکوریٹ ہوں کہ لوگوں کو ہیلپ ہو سکے اور مجھے دعائیں مل سکیں, کیونکہ اس رمضان میں all I need is prayers to be very honest. ہاں ماشاءاللہ. نہیں انشاءاللہ میں کہوں گی مدیحہ کیا کچھ خاص پلان ہے رمضان کی ریسیپیز کو لے کر یا رمضان کے اپنے سیگمنٹ کو لے کر, کیونکہ آپ کا کچن ابھی آدھا ٹھک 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 تیار ہو رہا ہے. تو کل جو ہے نا وہ ہماری ٹیم میں سب لوگ کہہ رہے تھے کہ بھائی مدیحہ کا نا ٹوٹا پھوٹا کچن دکھا دیں گے اور بولیں گے مدیحہ تو ابھی ٹوٹے پھوٹے کچن میں کھانا بنانے کے لیے تیار ہو. آپ نے شروع میں کہا تھا نا کہ رمضان سے پہلے کوشش ہوتی ہے کہ پینٹ بھی کرا لو, گھر کے صفائیاں بھی ہو جائیں, یہ کونا بھی صاف ہو جائے, کیونکہ رمضان کپڑے بھی بن جائے. مدیحہ کا کچن بھی اسی لیے تیار ہو رہا ہے کہ سب سے پہلے تیار ہے اہتمام رمضان یہ ہو رہا ہے. اور رمضان میں یقیناً کچن کی بڑی امپورٹنس ہوتی ہے کہ امیوں کی بڑی پرزور فرمائش ہوتی ہے کہ ایک ایک برتن نیا ہونا چاہیے, چمکتی ہوئی چیزیں, گلاس, کراکری, ہر چیز نکل جاتی ہے, بڑا اچھا فیل ہوتا ہے. چھوٹی باریکیاں ہوتی ہیں نا, ایسی رونق ہو رہی ہوتی ہے نا, اور رمضان میں جا رہا ہوتا ہے کسی دل اداس ہو رہا ہوتا ہے. اور وہ ایک حالانکہ اتنا بڑا فیسٹیول آ رہا ہوتا ہے عید جو ہے, سو ٹرو. عید کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیے عید الفطر جو ہے وہ سب سے بڑی خوشی ہے, اور جو عید قرباں ہے وہ دوسری بڑی خوشی ہے. تو لیکن ہم پھر بھی ہاں رمضان کی ایک اپنی وہ ہوتی ہے ڈیفینیٹلی. اچھا میں ساتھ سے بتاتی چلوں بھائی جلدی سے آپ لوگوں کو, خواتین و حضرات, ہمارا جو ایک سیگمنٹ جو ہر سال ہوتا ہے جس میں ہمارے نعت خواں پاکستان سے تمام شہروں سے, قصبوں سے, گلیوں سے انتظار کرتے ہیں اور بہت بے چین ہوتے ہیں کہ وہ آ کے آڈیشنز دے سکیں, وہی سلسلہ ہمیشہ کی طرح جاری رہا ہمارا. اور اس بار ہمارا کراچی, لاہور, اسلام آباد, فیصل آباد, ملتان, اور سب سے زیادہ جو مزیدار بات ہے کہ پہلی بار بیرون ملک میں یہ آڈیشنز منعقد ہوئے, یعنی کہ یو کے میں. ہمارے یو کے میں بھی آڈیشنز ہوئے اور بھرپور حصہ لیا تمام کنٹیسٹنٹس نے, اور اوور 400 سے زائد بچوں نے اور لوگوں نے اس آڈیشن میں حصہ لیا. یہ مقابلہ سالوں سے چل رہا ہے. اس میں ایک چیز بڑی دیکھیں نا, آپ لوگوں کی جو ایفرٹس ہیں, شروع سے تیاری ہوئی, اس میں جو ایک چیز ہے کہ دیکھیں اب یہ جو آپ نے کہا کہ 400 سے زیادہ لوگوں کے آڈیشنز ہوئے, اس کا مطلب کہ 400 لوگ یہاں پر پہنچے اور 400 یا 1000 ایسے ہوں گے جو نعت کی تیاری کر رہے ہوں گے اگلے سال پڑھنے کے لیے. تو اس کا مطلب جو بچے ہم کہتے ہیں کہ گانوں پہ لگ گئے ہیں یا ان کا دھیان اس طرح سے قرات پر نہیں ہے, نعت پر نہیں ہے, آپ دیکھیں کتنی بڑی موٹیویشن ہے کہ جب بچے دیکھتے میری بہن نے نعت پڑھی ٹی وی پر, وہ اس رمضان ٹرانسمیشن میں آئی تھی, چاہے وہ کوئی بھی ہو, آپ کی ہو, کسی کی بھی ہو, لیکن اس سے بچوں کو موٹیویشن ملتی ہے, جو کہ یہ بڑی اچھی چیز ہے. اور اتنی پیاری پیاری آوازیں آتی ہیں کہ لاسٹ ایئر کی جو تمام جو ٹاپ 3 ونرز تھے, جس میں محسن, آصف اور رضوان, یہ تینوں جو ہے ہمارے ساتھ ابھی عمرے پہ بھی ساتھ تھے. تو ہم جہاں جہاں جاتے تھے, کبھی بس میں جا رہے ہیں تو وہاں میلاد ہو رہی ہے, کبھی بیٹھ رہے ہیں مسجد نبوی میں, وہاں پر ہم لوگ جو ہے ذکر کر رہے ہیں, میلاد ہو گئی. اتنا خوبصورت مدیحہ, اتنا خوبصورت. اور ایک بار پھر میں بتاتی چلوں, انشاءاللہ اگر میرے رب کی مرضی رہی اور تمام لوگوں کی دعائیں رہیں, جو 400 میں سلیکٹ ہوئے ہیں 30 ٹاپ کنٹیسٹنٹس, وہ آئیں گے انشاءاللہ العزیز اس مقابلے میں آپ کے سامنے. اور ٹاپ 3 جیتنے والے, جو ٹاپ 3 ونرز ہوں گے, ان کو گاڑی کے ساتھ ساتھ پچھلے سال کی طرح الحرمین کی طرف سے پورا عمرہ پیکج گفٹ دیا جائے گا انعام کے طور پر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور مزیدار بات, سب سے پیاری بات, کہ اس سال اس ایوارڈ کا اور تمام زندگی جب تک پروردگار نے ہمیں یہ ٹرانسمیشن ہمارے نصیب میں دی ہے اور ہم کریں گے, اس ایوارڈ کا نام رہے گا امجد صابری ایوارڈ. انشاءاللہ امجد صابری ایوارڈ جیتنے کے لیے ہو جائیے ہمارے ٹاپ 30 کنٹیسٹنٹس تیار, کیونکہ مقابلہ ہوگا بہت سخت, کیونکہ جس کے نام کا ایوارڈ آپ کو مل رہا ہے, ظاہر ہے آپ نے اس کی محبت اور اس کی رسپیکٹ بھی برقرار رکھنی ہے. مزیدار بات یہ ہے کہ سیگمنٹ کا نام ہے آؤ مدینے چلیں. کیا ہم جھلک دکھا سکتے ہیں آڈیشنز کی؟ کوئی اگر ہے تو مجھے بتائیے گا ضرور, ورنہ ہم اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. جناب ٹیم. اور اچھا ایک اور چیز, جب تک وہ شاید دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ نے کہا کہ امجد صابری ایوارڈز کی بات کی, تو آپ جب یہ سیگمنٹس کے لیے آڈیشنز ہوئے ہوں گے, آپ نے کہا کہ جب یہ بچے جیت کر مدینے جائیں گے سب عمرہ کرنے کے لیے, اور وہاں پر بھی ثنا خوانی ہوگی, میلاد ہوگا, تو جب ان بچوں کے زبانوں سے, ان کے دل سے یہ کلمات نکلیں گے, تو اس کا جو صلہ ہے, اس کا جو ثواب ہے, وہ آپ کو بھی ملے گا, ہمیں بھی ملے گا, پوری ٹیم کو ملے گا, اور امجد بھائی کو بھی
بھی ملے گی. اللہ پاک تو قبول یہ فرمائے. کاوش جو ہے وہ ایک انشاءاللہ تعالیٰ ایک ثواب کی شکل میں بھی ہم لوگ سب کو اللہ تعالیٰ اس سے نوازے, اور ان بچوں کی جو ثنا خوانی ہے, جو نعت خوانی ہے, اس کا ثواب بھی سب کو تک پہنچے. اہتمام رمضان میں ماشاءاللہ آمین ثم آمین رب العالمین. اہتمام رمضان میں تمام لوگوں کو روز آپ سے ملوانے کا مقصد یہ کہ آپ رمضان سے پہلے ہم سب کو پہچان لیں کہ ہم ہیں کون ہیں. یہ شکلیں نظر آئیں گی, پورے مہینے آپ کو برداشت کرنا ہے. تمام یہ نہ بولے آپ کون ہو. ہمارے علماء کرام, ہمارے جتنے بھی پینلسٹ ہیں, ڈاکٹر مراحل ہیں, جویریہ ہیں, حسان ہیں, ریحان قادری ہیں, یہ تمام وہ چہرے ہیں جو انشاءاللہ, اور اس بار اس فیملی میں اور نئے اور پیارے خوبصورت لوگوں کا اضافہ ہوا ہے جو آپ سے گاہے بگاہے انشاءاللہ رمضان سے پہلے ملاقات کریں گے, اور ساتھ ساتھ اس بات پر زور دیں گے کہ رمضان سے پہلے ہمیں کس چیز پر نظر, غور اور فکر کرنے کی ضرورت ہے. میں مدیہ سے کہوں گی کہ ضرور بتائیں کہ مدیہ آپ رمضان میں کیا پرانے ہی ریسیپیز کوئی ایسی جو آپ بنا چکی ہیں پہلے وہی کریں گی, یا آپ کے ذہن میں کچھ اسپیسیفک کوئی ہوم ورک ہے؟ دس ٹائم آئی تھنک رمضان جو ہے وہ گرمی میں آئے ہیں بہت زیادہ, بہت تو زیادہ. لوگوں کو ڈرنکس, بیسکلی میرا ہمیشہ پرپز یہی رہتا ہے کہ ڈرنکس کے تھرو جتنے نیوٹریشنز آپ باڈی میں دوسرے انسان کے پرووائڈ کر سکتے ہیں یا آپ اپنی ریسیپی کے تھرو بتا سکتے ہیں, دیٹ آئی فوکس آن مور. اور اس ایئر میں نے یہ سوچا ہے کہ میں سیلڈس پہ, چاہے وہ فروٹ سیلڈز ہوں یا پھر وہ ویجیٹیبل سے بنے ہوئے سیلڈز ہوں, زیادہ ان پہ فوکس کریں, کیونکہ ہیلتھ کانشیس بھی لوگ زیادہ ہیں. میں خود بہت ہیلتھ کانشیس ہوں, ٹو بی ویری آنیسٹ. اچھا ماشاءاللہ. ویٹ کانشیس بھی بہت زیادہ ہوں. ہاں وہ تو مجھے بھی ہونا چاہیے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو میں نے اس ٹائم بہت فوکس پہ رکھی ہیں. اور ہاں, میٹھا جو ہے وہ ایز آلویز میں میٹھے پہ تھوڑی زیادہ نظر رکھتی ہوں, کیونکہ میٹھا ہر انسان کی لائف میں امپورٹنٹ ہوتا ہے ٹو این ایکسٹینٹ. میں اسٹریس بھی بہت زیادہ کم کرتا ہے میٹھا, ہے نا. چھوٹی سی اور آپ ایک دم سے آپ کی شوگر لو ہو رہی ہوتی ہے, کبھی کبھی آپ کو ہوتا ہے کہ ایک دم سے بس لگتا ہے کوئی میٹھا منہ میں ڈال دے کچھ. اچھا ماشاءاللہ, وزن کم کرنے کی باتیں ہو رہی تھی اور ان کو دیکھو یہ میٹھا بنائیں گی اور وہ میٹھا جلدی سے میرے منہ میں ڈال دیں گے. سحری میں ڈال دیں گے ہم تمہیں, تم مس کرو گی ہمیں ویسے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ میٹھے کی بات آئی تو میٹھے میٹھے جو پیارے پیارے بچے ہوتے ہیں نا, بالکل شکر کی طرح, شہد جیسے, ان کے لوجے ہوں گے نا, پہلا ان کا روزہ ہوگا, روزہ خوشائی ہمارے ساتھ وہ اپنی منائیں گے. اور جب ان سے پوچھو نا آپ نے روزہ کہاں رکھا ہے, تو پیٹ میں رکھا ہے. اور زیادہ کسی سے پوچھ, زیادہ کریٹو ہوتے ہیں نا, آپ کا روزہ کہاں ہے, فریج میں. میرا روزہ ہی فریج میں ہے, کسی کا بیگ میں بھی رہ جاتا ہے, کسی کا بیگ میں بھی رہ جاتا ہے. آپ نے سحری میں کیا کھایا تھا, قیمہ پراٹھا, اس طرح کی چیزیں. تو یہ تمام بچے بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے, روز روزہ خوشائی ہوگی, روز پیارے پیارے بچے آپ لوگوں کے ساتھ ہوں گے. اور بھی بہت ساری مزیدار باتوں میں سے ایک اور بات, وہ ہمارے ہم وطن جو وطن کے رمضان بہت مس کرتے ہیں, اپنوں کے ساتھ رمضان گزارنا بہت مس کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی رمضان عشق ہے کی ٹرانسمیشن میں وہ تمام رشتہ دار, فرینڈز, جاننے والے پاکستانی جو ملک سے باہر رہتے ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ ٹرانسمیشن میں شامل ہو سکتے ہیں. یہ تو بڑی زبردست ہے نا. تو اپنوں کو ساروں کو جو نا نیٹ ورک میں پھیلا دو, کہ جتنے بھی اپنے ہمارے ہیں جہاں جہاں اپنے فین پیجز پہ, اپنے نیٹ ورکس پہ, کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ٹرانسمیشن میں شامل ہو, چاہے آپ اسپین میں ہوں, آپ سعودیہ میں ہوں, آپ یو کے میں ہوں, آپ یو ایس میں ہوں, آپ کہیں بھی ہوں دنیا میں, اگر وہاں پر آپ کے پاس انٹرنیٹ کنیکشن ہے, آپ ہمارے ساتھ رمضان کی ٹرانسمیشن کا حصہ بن بات سکتے ہیں. یعنی 30 ملکوں تک نہیں رہی ہے, بات بہت آگے رہ بات بہت آگے جا چکی ہے. ویری ویل سیڈ. رمشا نے کہا بات یہاں تک نہیں, بات بہت دور تک جا چکی ہے. تو 30 شہروں سے نکل کے میں آپ نے تو بلکہ 30 ملکوں تک پہنچا دیا انشاءاللہ. اچھا ذرا وہ بتا دیں, آپ نے سوشل میڈیا اور فین پیجز کی بات کی تو مجھے ایک بات یاد آ گئی. کل بڑی ایک ہائپ تھی, اسی بات پہ بریک لے لیں, ایک سوال تو چھوڑ کے جانے دیں. جاؤ سوال کرو, جاؤ سوال کرو. آپ چھوڑیں گی. نہیں آپ سوال کریں. کل بڑے سوشل میڈیا کے اوپر ایک بحث تھی, اور کیونکہ میں 24 نیوز کا پرانے سے حصہ ہوں تو اس کی جو ویورشپ ہے, سب نے کہا کہ آخرکار مایا سے پوچھ کے بتائیے کہ یہ جہاز جو ہے وہ کیا ہے اور کیسے ملے گا. اور میں بھی بڑی کیوریس تھی کہ راتوں رات یہ جہاز جو مل رہے ہیں وہ کیسے مل رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے, اس کا جواب جہاز پہ سے پردہ اٹھائیں گے. اس وقت کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان عشق ہے کی ٹرانسمیشن کی تیاری, اہتمام رمضان میں ہم آپ کے منتظر صفحے کے بعد ابھی حاضر ہوتے ہیں. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں.
मेरी कौम इस दुनिया में खूब सरबलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा किया। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बाप की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी सही
محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جیتے رہیے خوش رہیے. ایک بار پھر تمام لوگوں کو اہتمام رمضان کے اس خصوصی ٹرانسمیشن میں 24 نیوز لائیو پر کرتے خوش آمدید. جویریہ سلیم اور ہماری بہت ہی پیاری عسکری آپا. السلام علیکم. کیسی سرورت آپا؟ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. اچھا میرے نام کو آپ نے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. پہلے کہا عسکری آپا, بعد میں کہا سرورت آپا. میں نے کہا اچھا میں آپ کو ایسی نا عسکری آپا ہمیشہ کہتی, میں نے کہا لیکن وہ ایسا گھریلو نام ہے. میں نے کہا نہیں سرورت آپا زیادہ صحیح ہے. کیسی جویریہ؟ الحمدللہ الحمدللہ. مائک تو ہے نا بس ٹھیک ہے زبردست. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ بہت بہت مبارک ہو ٹرانسمیشن ہونے والی ہے. بہت اللہ کا احسان عظیم ہے, پروردگار کا شکر ہے کہ ایک مرتبہ پھر ماہ رمضان المبارک ہم سب کو نصیب ہوگا اور انشاءاللہ تعالی ہم رمضان المبارک کی رحمتوں اور برکتوں سے مستفیض ہوں گے. رب العالمین کی رحمتیں برس رہی ہوں گی, امتی ہاتھوں کو پھیلائے کھڑے ہوں گے. پاک پروردگار عالم منتظر ہے, دسترخوان رحمت سجا ہوا ہے. بے شک بے شک. کتنی مایا اگر میں آپ کو اپنے گھر بلاؤں یا آپ مجھے اپنے گھر بلائیں تب بھی ہمارے دل کی کیفیت عجب ہوتی ہے. تیاریاں کسی بہت عزیز فرینڈ کے گھر جا رہے ہیں مہمان بن کر. اب تو اللہ میزبان ہے اور ہم مہمان ہوں گے. اللہ اکبر. آپا ایک سال, ایک تو ماشاءاللہ ہمارا سرورت آپا کے ساتھ ہم سب کا آپس میں کئی سالوں کا ساتھ ہے, اور میں بار بار ایک بات کا ذکر ضرور کرتی ہوں کہ ہمارے جو رشتے ہیں نا وہ آن سکرین کے بعد ہم ایسا نہیں ہوتا کہ وقفہ ہوا اور ہم یوں کر کے منہ ادھر ادھر کر کے بیٹھ گئے. ہم لوگ پتہ نہیں کیا باتیں کرتے ہیں, کبھی کوئی ہم گھر کی بات کر لیتے ہیں, کبھی ہم زندگی کی بات کر لیتے ہیں, کبھی کوئی دکھ ہوتا ہے وہ شیئر کر لیتے ہیں. ہمارا رشتہ ماشاءاللہ الحمدللہ رب کرم سے ہم سب کا ایسا بن گیا ہے. ایک سال گزر گیا آپا. پچھلے سال ہم نے بہت بڑا غم دیکھا تھا, بہت بڑا غم دیکھا تھا. امجد بھائی کا غم دیکھو مایا کون بھلا سکتا ہے. میں اپنی میرے موبائل فون میں ان کی اور میری آخری تصویر بھی جو ہم نکل رہے تھے ہماری لاسٹ ایئر کی ٹرانسمیشن تھی, تو ان کی شہادت سے 1 یا 2 دن پہلے کی بات ہے. میں نکل رہی تھی, میں اگلے چینل پہ جاتی تھی ٹرانسمیشن کے لیے, تو میں اپنی گاڑی کا انتظار کر رہی تھی اور وہ داخل ہو رہے تھے کیونکہ ان کا سیگمنٹ اس کے بعد ہوتا تھا. تو جب تک ڈرائیور نہیں آ رہا تھا تب تک دعا سلام ہو گئی. تو میں نے کہا کہ امجد بھائی میری امی اللہ ان کو صحت اور زندگی عطا فرمائے, وہ اگر آپ آ رہے ہوتے ہیں تو وہ بچوں کو اپنے پوتی پوتوں کو چینل ٹیون نہیں کرنے دیتی, کہتی ہیں نہیں میں انہی کو سنوں گی. تو انہوں نے اتنے پیار سے کہا کہ آپا امی جان کو میرا سلام کہیے گا. اچھا ہم اتنا بزی تھے, ہم رات دن ٹرانسمیشنز میں لگے ہوئے تھے, مایا میں بھول گئی. جب مجھے ان کی شہادت کی خبر ملی ہے, اس دن بھی مجھے صبح سے نا آپ کے یہاں سے فون آ رہے تھے, لیکن میری ریکارڈنگز کچھ زیادہ چل رہی تھی تو میں اس دن کہیں اور گئی تھی. تو جب مجھے وہاں پہ خبر ملی تو میں زارو خطار ہو رہی تھی, اور میں نے وہاں سے اپنی امی کو فون کیا. میں نے کہا امی آپ کی ایک امانت میرے پاس ہے اور میں وہ امانت آپ تک پہنچانا چاہتی ہوں. امی نے پوچھا کون سی امانت؟ میں نے کہا کہ آپ کو سلام کہا تھا انہوں نے, اور مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ میں ان کی زندگی میں وہ امانت آپ تک نہیں پہنچا سکوں گی. اب وہ دنیا سے چلے گئے, اب وعلیکم السلام کہہ دیجئے. کتنی یادیں. آپ والدہ آنٹی کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی؟ وہ زارو قطار ہو رہی تھی. ان کو تو آپ نے ہلا کے رکھ دیا ہوگا, کیونکہ ان کو اس بات کا ہوگا کہ اللہ میں اس کی زندگی میں اگر یہ مجھے مل جاتا تو میں اس کے تم پر بھی سلامتی ہو. ان کے ذہن میں کہیں ایک کی کسک رہ گئی ہوگی اس بات کی کہ اللہ میرا وعلیکم السلام رہ گیا. وعلیکم السلام. اچھا اتنی باتیں لوگوں کے دلوں میں موجود ہیں, اتنی باتیں, اتنی یادیں. جویریہ تو بہت جانتی ہے, لیکن سحری ٹرانسمیشن میں وہ کہیں اور ہوتے تھے, افطار ٹرانسمیشن میں آپ کیا ہوتے تھے. سحری ٹرانسمیشن جہاں وہ کر رہے تھے تو 2-3 دن پہلے ہم وہاں پہ تھے, تو ان کے گھر سے سحری بن کر آیا کرتے تھے. تو اس دن ان کے یہاں سے کوفتے بن کر آئے تھے اور پراٹھے بن کر آئے تھے. تو جینٹس اس سائڈ بیٹھے تھے, لیڈیز اس سائڈ بیٹھی تھی, تو وہ والی چیزیں اس طرف رہ گئی, ہم ادھر تھے, کوفتے تو وہاں رہ گئے. ہاں کوفتے ادھر رہ گئے. تو انہوں نے ادھر سے آواز دی, کہا کہ بھائی وہ میرے یہاں سے جو آیا ہے وہ سرورت آپا تک پہنچاؤ. تو میں نے کہا ہاں بھائی مجھے تو کوفتے بہت پسند ہے امجد بھائی, میں تو ضرور کھاؤں گی. کھانے پینے کا اتنا شوق. یہ تصویر دیکھ رہے ہیں جو آنے آ رہی ہے ابھی تصویر, یہ جس میں وہ امجد بھائی ٹیڑے اور میں بھی ٹیڑھی کھڑی ہوئی ہوں, وہ تصویر ایسی تھی. ابھی باتوں سے اتنی کتنی باتیں ہیں ہم لوگ کی, تو جویریہ آپ باتوں باتوں میں یاد کرے کسی نہ کسی اس بات پہ. آپ کو پتہ ہے, یاد ہے, پتہ ہے ماما جی اس وقت کیسے کہہ رہے تھے, میں ریکارڈ لگا دیتے, کیا کہتے تھے تمہیں؟ مجھے تو چھوٹی بھی کہتے تھے, اور میرے ساتھ ایک مرتبہ ہوا تھا, میرے پیٹ میں نا جگر میں پرابلم تھی میرے, تو میں نا سیٹ پہ بریک میں گول گول چکر لگا رہی تھی. اچھا میری عادت تھی کہ میرا ان سے ہی مذاق تھا, باقی سارے ماشاءاللہ سینئرز تھے, مگر کسی سے میرا مذاق مستی نہیں, میں ریزرو رہتی تھی. تو امجد بھائی سے تھوڑا میرا تھا, تو وہ کیا کرتے
लड़की क्या हुआ? तो मैंने कहा अमजद भाई पेट में दर्द हो रहा है। तो अमजद भाई कहते हैं रोजा है? मैंने कहा जी। कहते हैं रोजे के बाद ना मुझसे दवाई ले लेना। तो मैंने कहा दवाई क्यों? तो कहते हैं मैं हकीम हूँ ना, हिकमत भी जानता हूँ। तो मैंने ऐसे किया, मैंने कहा फिर तो मेरे पेट का अल्लाह ही हाफिज है। अब वो नहीं तुम देखना तुम फौरन सही हो जाओगी। मैंने कहा ठीक है। अब वो मुझे ना जैसे ही वो हुआ ना, मुझे फौरन से मुझे वही याद आने लगता है हर चीज। और एक दफा का वो भी है मेकअप रूम में, मैंने क्योंकि अमजद भाई के साथ अमेरिका भी गई थी। बिल्कुल, बड़े आप लोग की ट्रिप्स माशाल्लाह रहे। अच्छा था मेरा हसन, आप, अमजद भाई सब तो लोग मेकअप रूम में बैठे मुझे कहते हैं कि ना लड़की यूके में तुम्हारे बड़े फैन है। तो मैंने ना मजाक में ऐसे कह दिया, मैंने कहा तो आप क्या मुझे हल्का ले रहे थे? तो मुझे कहते नहीं बस पासपोर्ट तैयार रखो, चलना मेरे साथ। मैंने कहा नहीं जरूर जरूर। कितनी यादें हैं, कितनी बातें हैं, हम लोग साथ साथ याद करते रहेंगे। और रमजान पिछले सालों की तरह रमजान सरवतापा नहीं होगा, क्योंकि हमारा तो बहुत पुराना साथ ट्रांसमिशन का, और हर बात हर चीजें कभी नहीं भूल सकती। मैं सारी जिंदगी याद रखूंगी कि जिस दिन वो अपने बच्चों को लेकर आए थे, तो मुझसे उन्होंने कहा कि आपा मेरी बेटियों को सर पे हाथ रखें। उलमाए कराम जो बैठे हुए थे, गर्देजी साहब थे, अल्लामा शब्बीर मिस्मी साहब थे, उनसे कहा कि मेरी बच्चियों को सर पे हाथ, क्यों वो हाथ रखवा रहे थे? सबसे कह रहे थे कि मेरी बच्चियों को सर पे हाथ रखें। क्या उनकी छठीस कह रही थी कि कुछ होने वाला है? अम्मा जो अमजद भाई की वालदा हैं, अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी सेहत दे। हम लोग का बड़ा दिन रात का साथ रहा। हज़रत अली का कौल भी है, किसी को जानना हो तो ज़ाहिर उसके साथ खाना खा के देखो, नहीं तो सफ़र करके देखो, नहीं तो कारोबार करके देखो। तो हमने जो वो दूसरा पड़ाव था वो साथ गुजारा, साथ रहे, रात दिन खाना भी साथ खा रहे हैं। मतलब अगर किसी को भूख ज़्यादा लगी तुम खा लो, वो एक केयर, एक शेयरिंग। एक दिन मुझे बुखार चढ़ गया तो अपने व्हील चेयर छोड़कर चल के खुद ही आ गई कि मैं देखूं कि यार अमजद की बहन की तबीयत ख़राब है। तो मैंने एकदम से आंसू आ गए मुझे ना। तो मैंने कहा अज्जू भाई होते हैं ना साथ में, तो बेसाख्ता कहती है साथ है तुम्हारे, किसने कहा तुम्हारे साथ नहीं है? तो बस यही है कि फतापा ये सारी बातें, ये सारी यादें और रमज़ान से पहले की तैयारी बहुत ज़रूरी है, हमारे फ़राइज़ में शामिल है। हमारा दीन कहता है ये ज़िंदगी तो अर्जी है ना, अगले सफ़र की भी तो तैयारी करनी है। अगला सफ़र में रमज़ान नसीब होगा नहीं होगा ये किसको इल्म है। आप लोगों की गाइडेंस की गुजारिश के साथ साथ इस बात की मोहब्बत के साथ आपको ज़िद करूँगी कि आपने दोबारा आना है एहतमाम रमज़ान के साथ। ट्रांसमिशन में तो आप हैं, ताकि हम रमज़ान से पहले रमज़ान की तैयारियां कर सकें इंशाअल्लाह। परवरदिगार हमें वो सलीका दे कि हम अपने इस ख़ास मेहमान की खातिर तवाज़ु कर सकें। वज़ीर हज़रात, इंशाअल्लाह एहतमाम रमज़ान की ट्रांसमिशन कल भी इसी वक्त आप लोगों के साथ, हमारे पूरे पैनल के साथ आप रहेंगे गाहे बगाहे। आपको इसकी खबर भी देते रहेंगे हमारी तैयारियां कहाँ तक पहुँची, हमारा सेट कहाँ तक पहुँचा, हमारे कौन कौन से पैनलिस्ट इंशाअल्लाह स्कॉलर्स समेत हमारे साथ मौजूद होंगे और उनसे क्या क्या हम सीख सकेंगे। ये तमाम ये छोटी छोटी चीज़ों का जो गुलदस्ता बना है, इसका नाम है रमज़ान इश्क है। शुक्रिया के साथ थैंक यू जवेरिया, जज़ाकल्लाह खैर आप दोनों के आने का। फ़तेह रज़ा अपना बहुत ख्याल रखिएगा। एहतमाम रमज़ान और माया खान की पूरी टीम रहेगी आपकी मुंतज़िर 24 न्यूज़ लाइव पर। कल इंशाअल्लाह खैर आफियत के साथ होती है आपसे मुलाकात। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं। कि जो इख्तिलाफ ज़ाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर अरबाब इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी।
अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा किया। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा। इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे